अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन फैमिली वीजा के लिए एक अहम तैयारी, जरूरी मालूमात, इस पे काफी अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। जो दोस्त अपनी फैमिली को बुलवाना चाहते हैं और मालूमात उनके लिए बहुत ज्यादा अहम है, क्योंकि इस वक्त जो कुछ एम्बेसी में हो रहा है उसके मुताबिक क्या क्या चीजें डिमांड की जा रही हैं वो तमाम आप लोगों को इस मालूमात में मिल जाएंगी। उसके बाद स्पेन जराइम पेशा इमिग्रेंट्स के लिए एक नई डिमांड की गई है। इस पे कुछ अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेन वर्क परमिट्स के लिए 100% किन के पास जो है वो स्पेन वर्क परमिट किन का पास होता है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन घर की किराए की आसानी के लिए एक अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से मिलेंगे। नीचे आपको 2 लिंक मिलेंगे स्पेन जराइम पेशा इमिग्रेंट्स के लिए जो नई डिमांड है, ये लिंक नंबर 1 होगा। इसके साथ साथ स्पेन घर की किराए की आसानी के लिए जो नई अपडेट्स हैं इसका लिंक नंबर 2 मिलेगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में। आप दोनों लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली ऐसी वीडियोस आप तक बरवक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन फैमिली वीजा के लिए अहम तैयारी, जरूरी मालूमात कौन सी हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं, मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि अगर आप अपनी फैमिली को स्पेन में बुलाना चाहते हैं और आपके पास रेजिडेंसी कार्ड है तो फिर लाजमी तौर पे आप अपनी जो काम करते हैं, जहां पे आप जॉब करते हैं, अपने खैफी को, अपने एम्प्लॉयर को कहें कि वो जो आपकी नॉमिनल है वो बाई हैंड कैश में देने की बजाय आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करे ताकि आपके पास प्रूफ हो और वो प्रूफ जो है अक्सर खैरिया के मांगने पे आपको मिल सके। तो इस तरह से आप लाजमी तौर पे ये तमाम चीजें जो हैं वो करें ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। अब इसके अलावा कुछ चीजें ऐसी हैं जो बहुत ज्यादा जरूरी हैं आपके जहन में रखना और उसके मुताबिक अपनी प्रिपरेशन करना। हमेशा दोस्तों याद रखें कि ये टाइम चला गया है कि आपने फोन पे निकाह किया और अपनी वाइफ को अपने पास बुला लिया या अपने हस्बैंड को अपने पास बुला लिया। बिल्कुल भी फोन पे निकाह ना करें, क्योंकि जब आप टेलीफोन पे निकाह करते हैं तो वो टेलीफोन का जो निकाह होता है उधर आपका निकाह नामा रजिस्टर्ड हो जाता है और उस निकाह नामा आपका जो है उसका जब मैचिंग किया जाता है आपकी ट्रैवल हिस्ट्री के साथ तो वो मैच नहीं करता। उससे क्या होता है कि आपके निकाह को फेक करार दिया जाता है और उसके बाद क्या होता है कि एम्बेसी डायरेक्ट आपका केस रिजेक्ट कर देती है। एक बात और जहन में रखें, जिन लोगों के पास नेशनैलिटी है और जिन लोगों के पास रेजिडेंसी कार्ड है, जिनके पास नेशनैलिटी है वो अपनी जब वाइफ को या हस्बैंड को बुला रहे हैं उन पर ज्यादा सख्ती की जा रही है। उसकी वजह यह है कि उनको मालूम है कि ये जो हस्बैंड या ये जो वाइफ है ये जब स्पेन में चले जाएंगे यहाँ पे वीजा लेके वहां पे सिर्फ 1 साल लीगल रहने के बाद ये डायरेक्ट स्पेन की नेशनैलिटी अप्लाई कर सकते हैं। इस वजह से बहुत ज्यादा सख्ती नेशनैलिटी वालों पे भी हो रही है। ये कतन ना समझें कि हमारे पास नेशनैलिटी है, हमारे बीवी बच्चे बड़ी आसानी के साथ हमारे आ जाएंगे हमारे पास, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस वजह से बिल्कुल भी गलती नहीं करनी आपने कि अब इस डेट पे फोन पे निकाह करें, क्योंकि आने वाले वक्त में आपके लिए बड़े मसले मसाइल हो सकते हैं और आपको आपकी फैमिली हो सकता है कि आपके पास ही ना आए बल्कि आपके लिए नई प्रॉब्लम्स क्रिएट हों। तो इसके बाद पैसे जब आप भेजते हैं अपने घर में खर्चे के लिए, कोशिश करें आप जिसको आप बुलाना चाहते हैं, जिस पार्टनर को, खामद है या बीवी है, उसके नाम भेजिए और कोशिश करें कि उसके बैंक अकाउंट में जाएं। बैंक अकाउंट का प्रूफ ऐसा है कि जो कोई भी रिजेक्ट नहीं कर सकता है। रिया, मनीग्राम, वेस्टर्न यूनियन, इस तरह की जो दूसरी कंपनीज हैं, प्राइवेट कंपनीज है, वो इतनी ज्यादा ऑथेंटिक प्रूफ नहीं है जितना कि बैंक अकाउंट में ट्रांसफर है। बैंक टू बैंक ट्रांसफर करेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। बेशक वाया किसी भी आप कंपनी को इस्तेमाल करें लेकिन बैंक में ट्रांसफर करें, सिवाय इसके कि वहां पे वो किसी बैंक में जाएं और वहां पे कैश रिसीव करें। तो इस एक चीज को लाजमी तौर पे मद्देनजर रखें। उसके बाद व्हाट्सएप को इस्तेमाल करें। व्हाट्सएप पे आप मैसेजिंग करें अपने पार्टनर के साथ, वो भी प्रूफ के तौर पे एम्बेसी जो है मांग सकती है। बल्कि व्हाट्सएप के प्रूफ तो अब अदालतों में भी एक्सेप्ट होना शुरू हो चुके हैं और ये प्रूफ के तौर पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। शादी की तस्वीरें, मूवी वगैरह जो है उसको संभाल के रखें, वो आपके काम आ सकती हैं। उसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है और आपसे मांगी जा सकती हैं।
ٹریول ہسٹری کے بارے میں لازمی طور پہ ذہن میں رکھیں. اپنے پاسپورٹ جو سابقہ ہیں ان کو ضائع نہ کریں جو آپ جائے گئے ہیں، خاص طور پہ جب آپ کی جو ہے وہ شادی ہوئی ہے اس وقت گئے ہیں، بچے کی پیدائش پہ گئے ہیں، کبھی آپ نے اگر پتھرنی داد لگوائی ہے اس کی چھٹیوں کے لیے گئے ہیں، کچھ اس طرح کے معاملات کیے ہیں. یہ تمام ٹریول ہسٹری کی جو ہسٹری ہے اس کو سنبھال کے رکھیں. اگر خدا نخواستہ آپ کی ضائع ہو چکی ہے تو ایف آئی اے سے لازمی طور پہ اس کو نکلوا کے رکھیں تاکہ بر وقت ضرورت آپ کی ڈیمانڈ، ان کی ڈیمانڈ پہ آپ ان کو مہیا کر سکیں. اس کے بعد دوستوں بات کرتے ہیں اسپین جرائم پیشہ امیگرینٹس کے لیے ایک نئی ڈیمانڈ کی. اصل میں آپ کو پتا ہے کہ ووکس پارٹی جو ہے وہ امیگرینٹس کے اگینسٹ کوئی بھی معاملہ جو ہے وہ ہاتھ سے نہیں جانے دیتی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ووکس پارٹی جو ہے اینٹی امیگرینٹس ہیں اور وہ بالکل بھی امیگریشن کے تمام پروسیس کو، امیگرینٹس کو بالکل ہی پسند نہیں کرتے. اس وجہ سے وہ کوئی بھی ایسا وار جس میں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ امیگرینٹس کو ٹارگٹ کیا جائے وہ لازمی طور پہ اس کا استعمال کرتے ہیں. ابھی ریسنٹلی انہوں نے بات کی تھی کہ تمام جو انلیگل امیگرینٹس ہیں اور وہ کسی نہ کسی جرائم میں ملوث ہیں ان کو لازمی طور پہ جو ہے وہ فوراً جو ہے وہ کر دیا جائے. اس وجہ سے کوئی بھی کسی طرح کا بھی جو معاملہ ہوتا ہے امیگرینٹ سے ریلیٹڈ وہ ووکس پارٹی لازمی طور پہ استعمال کرتی ہے. اب یہ ایک نئی سٹیٹمنٹ ان کی طرف سے آئی ہے. اس نئی سٹیٹمنٹ میں انہوں نے کافی ایک خطرناک قسم کی کوشش شروع کی ہے اور کافی خطرناک قسم کی جو ہے وہ ہوا دینے کی کوشش کی ہے کہ امیگرینٹس کے خلاف ایک نیا محاذ جو ہے وہ شروع کیا جائے. انہوں نے ریسنٹلی یہ کہا ہے کہ جو لوگ لیگل بھی ہیں، یہاں پہ رہ رہے ہیں اور لیگل ہیں اور امیگرینٹس ہیں، اگر وہ کسی نہ کسی جرائم میں بھی ملوث ہوتے ہیں، ان کے سٹیٹس کا، ان کے لیگل سٹیٹس کا کوئی بھی کسی طرح بھی جو ہے وہ نا امتیاز برتا جائے ان کے ساتھ، ان کو بھی ڈپورٹ کیا جائے ان کی ہوم کنٹریز میں. اب یہ بات انہوں نے کیوں کی ہے؟ کیوں ریسنٹلی سوشل میڈیا پہ جو لوگوں نے اس کا غلط استعمال کیا اور یہاں پہ رہتے ہوئے اپنے طور پہ تو وہ سب کو ٹھیک کر رہے تھے لیکن ان کے قانون میں وہ بالکل غلط تھا، تو ان کو جب پکڑا گیا ہے اس پہ پارلیمنٹ تک بھی واضح گئی ہیں اور وہاں پہ بات چیت ہوئی ہے. تو اس وجہ سے ان کے بارے میں یہ بات کی گئی ہے کہ ان کو بالکل ڈپورٹ کیا جائے، خواہ وہ یہاں پہ لیگل ہیں، خواہ ان کے پاس جو کوئی بھی سٹیٹس ہے، اگر وہ ہمارے قانون کی پاسداری نہیں کرتے تو ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے. اب ووکس کی نئی کوشش یہ ہے کہ ان لوگوں کو ڈپورٹ کیا جائے جو کسی نہ کسی جرائم میں ملوث ہے اور بے شک یہاں پہ لیگل ہیں. یہ بات تو دوستوں کنفرم ہے. اگر آنے والے وقت میں ووکس کی مکمل حکومت آتی ہے یا آدھی حکومت آتی ہے یا پارٹیشن میں حکومت آتی ہے، یہ امیگرینٹس پہ قوانین کافی زیادہ ریسٹرکٹ کرنے والے ہیں اور آنے والے وقت میں امیگرینٹس کے لیے کافی زیادہ پرابلمز ووکس پارٹی کی صورت میں سامنے آ سکتی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین ورک پرمٹس 100% کن کے پاس ہو رہے ہیں. یہاں پہ ایک دو چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ مینشن کرنا چاہوں گا جس پہ کافی دوستوں کے کمنٹ بھی آتے ہیں. ایک چیز تو ہمیشہ ذہن میں رکھیں، وہ پروفیشن جن کی یہاں پہ فائنڈ کرنا ممکن نہیں ہے. فار ایگزامپل کہ دیسی ریسٹورینٹ ہے، وہاں پہ شیف کی ضرورت ہے، وہ اسپین کے اندر آپ کو نہیں ملے گا. اس وجہ سے اس کا اگر آپ کو ورک پرمٹ مل جاتا ہے اور پلس آپ کا فیملی ممبر کا ہوتا ہے، فار ایگزامپل وہ فیملی کا ممبر جو فیملی یہاں پہ پہنچ چکی ہے لیکن اوور ایج کی وجہ سے پیچھے رہ گئی ہے، ان کو اگر یہ ورک پرمٹ مل جاتا ہے تو 100% جو ہے ان کے چانسز ہیں کہ ان کا ورک پرمٹ لگ جائے گا. ایون یہ نارمل جو لوگوں کو وہاں پہ ورک پرمٹ دیے گئے ہیں شیف وغیرہ کی یا کنسٹرکشن کے کام کے لیے جس کی یہاں پہ کافی زیادہ ڈیمانڈ ہے، تو ان کے ورک پرمٹ آسانی کے ساتھ لگ جاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہاں پہ ہائی ڈیمانڈ ہے، یہاں پہ لوگ اتنے زیادہ نہیں ہیں ان پروفیشنز میں اور خاص طور پہ اس پروفیشن کے لوگوں کو فائنڈ کرنا آسان نہیں ہے. اس وجہ سے ان ورک پرمٹس کی ریشو بہت زیادہ ہے. باقی دوستوں جو فیملیز کے ورک پرمٹس ایشو کیے جاتے ہیں، جو پیچھے اولادیں رہ گئی ہیں ان کو بلوانے کے لیے وہاں پہ بھی ڈی این اے ٹیسٹ کو لازمی قرار دے دیا گیا ہے اور بہت زیادہ 80-90% لوگوں سے ڈی این اے ٹیسٹ مانگا جا رہا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین گھر کے کرائے کی آسانی کے لیے کیا نئی اپ ڈیٹ سامنے آئی ہیں. اصل میں کتالونیا میں ایک قانون پاس ہوا تھا آج سے 1 سال پہلے کہ جو ایئر بی این بی ہے ان کو کنٹرول کیا جائے، Booking.com کو کنٹرول کیا جائے، عام پرائیویٹ گھروں میں ٹورسٹ آ کے نہ رہ سکیں. جو اسکلیرے والے گھر ہیں یعنی کہ سیڑھیوں والے ہیں، لفٹ اس میں نہیں ہے، اس پہ بندی لگا دی گئی تھی کہ وہ ٹورسٹ نہیں لے سکتے کیونکہ وہ جب جاتے ہیں رات کو لیٹ نائٹ آتے جاتے ہیں تو جو بسینے ہوتے ہیں، ہمسائے ہوتے ہیں، ان کے لیے پرابلمز ہوتی ہیں تو ان پہ بندی لگا دی گئی تھی. اس کے کافی اچھے افیکٹ آنا شروع ہو چکے ہیں. افیکٹ سے مراد کے کافی زیادہ جو ہے وہ کراؤں کے لیے گھر ملنا شروع ہو چکے ہیں، کرائے کافی زیادہ کم ہوئے ہیں. جو ہاؤسنگ منسٹر ہیں کتالونیا کے، انہوں نے کافی اچھی اپ ڈیٹ
پارلیمنٹ میں اناؤنسمنٹ کی ہے، تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آنے والے وقت میں گھر جو ہے وہ مزید آسانی کے ساتھ کراؤں پہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بارے میں جو بھی نئی اپڈیٹس آئے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔